अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। कल हमने नज़म हम्द की बकिया निस्फ़ तशरीह की थी। आज हम इस नज़म की मुकम्मल मश्क हल करेंगे। इसमें पहला सवाल मुख्तसर जवाबात के लिए है। हम के मुताबिक दर्ज झैल सवालात के मुख्तसर जवाब लिखें। पहला सवाल है, कौन से अमल के होने पर लोग वहम करते हैं? जवाब है इसका, रात को आसमान से सितारे टूटकर गिरने के अमल पर लोग वहम करते हैं। दूसरा सवाल है हमारे पास, किन हालात में शायर का जिगर कवि रहता है? जवाब है इसका, बयाबान से गुजरने, समंदर का सफ़र करने और घर से दूर होने पर भी शायर का जिगर कवि रहता है। तीसरा सवाल है हमारे पास, शायर को किसी भी चीज़ का खौफ क्यों नहीं है? जवाब है इसका, शायर को किसी भी चीज़ का खौफ इसलिए नहीं है क्योंकि शायर को पुख्ता यकीन है कि अल्लाह ताला हर वक्त उसके साथ है। उसके बाद अगला सवाल है हमारे पास, खौफज़दा कर देने वाले मकामात कौन से हैं? जवाब है इसका, मैदान, खंडर, मरघट, कब्रिस्तान और बयाबान खौफज़दा करने वाले मकामात हैं। उसके बाद अगला सवाल है हमारे पास, इस हम्द का मुताला करने के बाद आपके जहन में पहला ख्याल क्या पैदा होता है? जवाब है इसका, इस हम्द का मुताला करने के बाद जहन में पहला ख्याल यही पैदा होता है कि अल्लाह ताला की ज़ात ही हर तरह के हालात में हमारा बेहतरीन सहारा है। ये थे हमारे मुख्तसर जवाबात। अब हम बकिया मश्क की तरफ आते हैं। यहाँ पर देखिए सवाल नंबर 2 में है, हम्द में से लिए गए दर्ज झैल अल्फाज की मदद से जुमले मुकम्मल करें। यहाँ पर आपको ज़ख़ीरे अल्फाज दिया गया है और इन्हीं अल्फाज को आपने हम्द के मुताबिक इन तमाम खाली जगहों में लिखना है। पहले जुमले में आएगा, अल्लाह ताला के ज़िक्र से हमारा दिल कवी रहता है। दूसरा जुमला, अल्लाह ताला को याद करने से हर किस्म के वहम व गुमान ख़त्म हो जाते हैं। तीसरा जुमला, तूफ़ान का शोर हो या उसके थमने के बाद का सन्नाटा, अल्लाह ताला हर सूरत में हमारे साथ होता है। उसके बाद चौथा है हमारे पास जुमला, कब्रिस्तान और मरघट मुर्दों को दफनाने या जलाने का मुकाम है। पांचवा जुमला है, रात को तूफ़ान आने पर हर तरफ घुप अंधेरा छा गया। छठा जुमला है, अल्लाह ताला की हर जगह मौजूदगी के एहसास से हम बिला खौफ व ख़तर अपनी मंजिल की तरफ बढ़ सकते हैं। अगला जुमला है हमारे पास, आसमान से तारे टूटकर ऐसे गिरते हैं जैसे अंगारे। रात ख़त्म होती है और सहर के वक्त अल्लाह के ज़िक्र से फ़ज़ाएं गूंज उठती हैं। अगला जुमला है, बारिश का दूसरा नाम मीह भी है। उसके बाद अगला सवाल देखिए, बेजुज़ है हमारे पास सवाल नंबर 2 का। दिए गए अल्फाज में से मुनासिब लफ्ज़ का इंतखाब करके खाली जगह पुर करें। यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शंस, कुछ जवाब दिए गए हैं जिनमें से दुरुस्त जवाब हमने खाली जगह में लिखना है। पहला जुमला है हमारे पास, खौफ की वजह से किसी के भी औसान हो सकते हैं, तो इसमें गुम या ख़ता में से हम दुरुस्त लफ्ज़ लिखेंगे ख़ता। दूसरा जुमला है, हम्द में शायर ने तारे को तशबीह दी है। किससे? अंगारे से तशबीह दी है। अंगारे और शरारे बात एक ही होती है, लेकिन हम इसे अंगारे लिखेंगे क्योंकि हमने हम्द में लफ्ज़ अंगारे पढ़ा है। तीसरा जुमला है, अल्लाह की याद से हमारा दिल रहता है, तो यहाँ पर हमारे पास खाली जगह का दुरुस्त लफ्ज़ है कवि। चौथा जुमला है, रात हो, दिन हो, शाम हो के सहर से मुराद है हर वक्त, यानी हर दिन नहीं, हर वक्त। पांचवा जुमला है, शाम का मुतजाद लफ्ज़ सवेरा है। मुतजाद यानी उलट लफ्ज़। अगला जुमला है हमारे पास, हम्द में दरख्त का मुतरादिफ लफ्ज़ पेड़ इस्तेमाल किया गया है। जहाँ हमने मिसरा पढ़ा था, जड़ से पेड़ों को दे उखेड़ हवा। उसके बाद अगला जुमला है हमारे पास, खंडर, मरघट, कब्रिस्तान अलामत के तौर पर पेश किए जाते हैं, तो तन्हाई के अलामत के तौर पर पेश किए जाते हैं। उसके बाद हम किसी किस्म के खौफ में मुब्तला नहीं होते क्योंकि हमारे साथ होता है।
تو یہاں پر ہمارے پاس آپشن میں دشمن اور خدا لکھا ہے، تو ہمارے پاس درست جواب ہے خدا۔ اگلا جملہ ہے حمد میں چاندنی کا متضاد لفظ بیان کیا گیا ہے، گھپ اندھیرا۔ متضاد مطلب وہی الٹ لفظ۔ حمد میں تعریف کی جاتی ہے اللہ تعالیٰ کی۔ یہاں پر دو آپشن ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یا اللہ تعالیٰ۔ تو درست جواب ہے اللہ تعالیٰ کی، کیونکہ نعت جو ہے وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف میں بیان کی جاتی ہے۔ تیسرا سوال ہے ہمارے پاس، حمد کے مطابق مناسب لفظ کی مدد سے مصرع مکمل کریں۔ اب یہ حمد کے مصرع ہیں۔ مصرع یعنی شعر کی ایک لائن، ایک سطر کو کہتے ہیں مصرع۔ پہلا مصرع ہے رہے پھر بھی قوی جگر میرا، کیونکہ میرا خدا ہے میرے ساتھ، شب کو گرتے ہیں جیسے انگارے، یا پرانا کوئی کھنڈر سنساں، وہم کرتے ہیں لوگ بیچارے۔ اس کے بعد ہے ہمارے پاس کالم ملانے ہیں۔ حمد کے مطابق کالم الف میں دیے گئے الفاظ کو کالم ب کے متعلقہ الفاظ سے ملائیں۔ الفاظ متعلقہ ایسے ہیں کہ جہاں وہ ایک مصرع میں یا ایک شعر میں ایک ساتھ استعمال ہوئے ہیں وہ لفظ۔ تو اس میں جو کالم الف میں ہے، پہلا لفظ ہے سفر اور اس کا متعلقہ لفظ ہے سمندر۔ چاندنی متعلقہ لفظ گھپ اندھیرا۔ پرانا متعلقہ لفظ ہے اس کا کھنڈر۔ قبرستان اس کا متعلقہ لفظ ہے مرگھٹ۔ شب متعلقہ لفظ ہے انگارے۔ آسمان متعلقہ لفظ ہے تارے، اور سحر کا متعلقہ لفظ ہے شام۔ اس کے بعد انہوں نے آپ سے پانچواں سوال پوچھا، اس نظم کے کون کون سے بند میں ردیف استعمال ہوئی ہے، ان کی نشاندہی کریں۔ تو نظم کے دوسرے بند میں ہو اور آخری بند میں میرا ردیف استعمال ہوئی ہے۔ چھٹا سوال ہے ہمارے پاس، درج ذیل الفاظ کے معنی لغت میں سے تلاش کر کے لکھیے۔ یہ تمام معنی آپ کو پہلے نظم کی مطالعے کے دوران، نظم کی پڑھائی کے دوران بتائے جا چکے ہیں، دہرا دیتے ہیں۔ اس میں پہلا لفظ ہے سحر، اس کا مطلب ہے صبح۔ مرگھٹ ہندوؤں کے مردے جلانے کی جگہ۔ بیابان جنگل، قوی مضبوط، پرہول خوفناک یا خوف سے بھرا، سنسان ویران۔ اس کے بعد ہے ہمارے پاس ساتواں سوال، درج ذیل الفاظ کے متضاد لکھیں اور انہیں جملوں میں استعمال کریں۔ اب یہاں پر الفاظ ہیں اور ان کے متضاد ہیں، تو انہوں نے کہا متضاد کو جملوں میں استعمال کریں۔ اب یہاں پر انسان کا متضاد لفظ ہے پر رونق، تو آپ نے پر رونق کو اپنے جملے میں استعمال کرنا ہے۔ یعنی کہ آپ اس طرح لکھ سکتے ہیں کہ انارکلی بازار ایک پر رونق بازار ہے۔ تو اسی طرح سے آپ نے باقی جملے بھی جو ہیں وہ خود سے اپنی کاپیز میں خوش خط لکھنے ہیں، بنانے ہیں۔ ان کے پہلے الفاظ لکھنے ہیں، پھر متضاد لکھنے ہیں، اور پھر ان متضاد کو آپ نے اپنے جملوں میں استعمال کرنا ہے۔ اس کے بعد ہمارے پاس سوال ہے، اعراب کی مدد سے تلفظ واضح کریں۔ یہاں پر پہلا لفظ ہے حمد، ہے پہ زبر، میم ساکن، دال ساکن، یعنی کہ میم پہ بھی جزم اور دال پہ بھی جزم، تو یہ لفظ ہے حمد۔ اس کے بعد ہے نظر، نون پہ زبر، زوئیں پہ زبر، اور رے ہمارے پاس ساکن ہے علامت جزم کے ساتھ۔ سنسان، سین پہ پیش، نون پہ جزم، سین پہ زبر، اس کے بعد الف ساکن ہے علامت جزم نہیں آئے گی، نون علامت جزم ساکن۔ اجالا، الف پہ پیش، جیم پہ زبر، لام پہ زبر، الف ساکن ہے۔ سمندر، سین پہ زبر، میم پہ زبر، نون پہ جزم، دال پہ زبر اور رے ساکن۔ سمندر۔ سحر، سین پہ زبر، ہے پہ زبر، رے پہ جزم، سحر۔ پرہول، پے پہ پیش، رے پہ جزم، ہے پہ زبر، واو ساکن ہے علامت جزم، اور لام علامت جزم کے ساتھ ساکن۔ ایک بات ذہن نشین رکھیے کہ اردو میں ہر لفظ کا آخری حرف ہمیشہ ساکن ہوتا ہے، اور اس پر علامت جزم نہ بھی لگائیں تب بھی وہ ساکن ہی رہے گا۔ اس کے بعد 9واں سوال ہے ہمارے پاس، درج ذیل الفاظ میں سے مذکر اور مؤنث الگ الگ کر کے لکھیں۔ اس میں لفظ سمندر مذکر ہے، شام مؤنث، جڑ مؤنث، درختوں کی جڑیں یا درخت کی جڑ، اس طرح سے ہمیں پتہ چل جائے گا کہ لفظ مذکر ہے یا مؤنث۔ جملہ بنا کے بھی آپ واضح کر سکتے ہیں۔ وہم مذکر، مرگھٹ مذکر، آندھی مؤنث، اندھیرا مذکر، آسمان مذکر۔ اس کے بعد اگلا سوال ہے 10واں سوال، درج ذیل الفاظ کی جمع لکھیں۔ جھونکا
جھونکے، رات، راتیں، تارا، تارے، خطا، خطائیں، انگارہ، انگارے۔ اس کے بعد سوال نمبر 11 ہے ہمارے پاس گزر اور سفر ہم آواز الفاظ ہیں، ان کو ہم کافی الفاظ بھی کہا جاتا ہے۔ آپ درجل الفاظ کے ہم کافی الفاظ لکھیے۔ یہاں پر الفاظ ہیں اور ہم نے اس کے ہم آواز الفاظ لکھنے ہیں۔ سحر، شجر، نظر، تارے، انگارے، میدان، سنسان، ہوا، دوا، شام، کام یا نام۔ اور آخری سوال جو ہے سوال نمبر 12 ہم کا مرکزی خیال، انشاءاللہ ہم آپ کو اگلے سبق میں خلاصے کے ساتھ لکھوائیں گے۔ یہ تمام مشق جو ہے آپ نے اچھے طریقے سے حل کرنی ہے۔ جو سوالات کتاب پر حل کی ہیں وہ آپ نے کتاب پر حل کرنے ہیں، اور جملے جو ہیں وہ آپ نے اپنی کاپیز میں خوش خط بنانے ہیں، اور اس کو تمام سبق کو آپ نے اچھی طریقے سے یاد بھی کرنا ہے۔ اگلے سبق تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔